بتاتا ہوں مجھے یہ تاگا بتا چلا جا چلا جا لاؤ بکواس کر میرے مرتبے کا غصہ خاص کر بڑے پھڑ میں تو تیرا مرتبہ ابھی ہڈیاں تیری روگا جواب بات بڑے اچھے اگر جان تجھ کو ہے ابھی عزیز تو چلا جا یہاں سے ارے مرتبے بہت اچھے اسی وقت ہی جاؤں گا تجھے ماروں یا آپ مر جاؤں گا سمایا ہے دل میں تیرے کیا فتور لکھو جان اپنی ارے بے شعور میں تیرے مظالم سے تنگ آ گیا تو مجبور ہو کر جنگ آ گیا بتاتا ہے ظالم مجھے بے شرم کیا تھا میرے ساتھ کیسا کر کیا تھا میں نے آگے میرے آئے گا نہیں تو تیرا نوش ہو جائے گا بہت اچھے بہت اچھے معلوم ہوتا ہے آج تیری کھال گزر رہی ہے کیا معلوم ہوتا ہے کھال گزر رہی ہے جب تجھے تیری موت بلا رہی ہے بچے تمہارا حوصلہ اتنا بڑھتا گیا تو آج کر نہیں سکتی بس آگے ہی تیری سبق ہوں All right, good job.